अस्सलाम वालेकुम। वहीद जदून। एक बार फिर सऊदी अरब हमारे जनरल साहब गए हैं, फिर प्राइम मिनिस्टर जा रहे हैं। और वो जो एक कनेक्शन था जो सऊदी अरब के साथ, जिसमें मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी, बहुत सारे प्रॉब्लम हो गए थे, उसको ठीक करने के लिए। लेकिन एक एडवाइस है, एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, आई थिंक आई हैव अ राइट टू से दिस थिंग। आप चाहें ताल्लुकात बनाएं, आप चीज़ों को ठीक करें, लेकिन डिमांडिंग मत हो, हाथ ना फैलाएं। ये हमारे लिए, हमारी डिग्निटी के लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जब आप किसी से कुछ लेते हैं या डिमांडिंग होते हैं, तो फिर आपको उनकी बातें माननी पड़ती हैं, और गलत बातें भी माननी पड़ती हैं, और फिर उसके लिए पूरी कौम शर्मसार होती है। इसको अवॉइड करें। कल मैं एक एंकर बात कर रहे थे इसहाक डार साहब के बारे में, पिछली गवर्नमेंट के बारे में। खैर, एग्जैजरेशन को तो आई एम नॉट गोइंग टू टॉक अबाउट, बट द फैक्ट्स ये हैं कि जिन लोगों ने मुल्क को नुकसान पहुंचाया, आप उनको कटेरे में लेके आए सही तरीके से। जो हमारे काजी हैं, उनको फैसला करना चाहिए। अगर वो मुजरिम है तो फिर उनको सजा जरूर दें, ताकि इसके बाद किसी की हिम्मत ना हो कि इस मुल्क को लूटे या करप्शन करे। अगर ऐसा नहीं है तो मेरा ख्याल है कि आ, किसी की कैरेक्टर असैसिनेशन भी मत करें। लेकिन पहले अदालत फैसला तो सुनाए। हमारे यहाँ सिर्फ ये सियासी बयानात हैं कि हम ये कर देंगे, हम सजा देंगे, हम लूटी हुई दौलत लेके आएंगे, लेकिन एंड ऑफ द डे जेलों में वो लोग नजर नहीं आते। कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। इन लोगों के इन्फ्लुएंस इतने ज्यादा हैं कि इदारे कमजोर हो जाते हैं इनके साथ। फिर जिसके पास जो ओहदा आता है, वो उस ओहदे को एंजॉय करता है, अपनी मोनोपोली करता है, लेकिन वो ऐसे फैसले नहीं करता कि फ्यूचर में लोग उसको कहेंगे नहीं यार, ही डिड अ राइट थिंग। हमारा ये डिलेमा रहा है। हर आदमी ने अपनी उजारादारी कायम रखी है, करने की कोशिश की है, और जिसकी वजह से नुकसान मुल्क को है। अब सीधी चीजें करें, सीधे फैसले करें, हर आदमी अपनी हद के अंदर रहे। क्योंकि हमारे यहाँ अपनी हदें क्रॉस कर जाते हैं, इदारे भी क्रॉस कर जाते हैं, अदलिया भी कर जाती है, और हमारे पॉलिटिशियन भी कर जाते हैं। पॉलिटिशियन तो बेसिकली मसखरे, नॉन सीरियस। अगर आम आदमियों से अगर पूछा जाए तो वो उनके बारे में बड़ी गैर सीरियस तरीके से बात करते हैं, उनको सीरियस नहीं लेते। लेकिन देखना यह है कि यही गैर सीरियस हमारे फैसले करते हैं, और फिर उसके बाद हम चीखें मारते हैं। शुरू में उनके लिए हम लोग नारे लगाते हैं, फिर चीखें मारते हैं। ये जो खानदानी
جو بادشاہ ہمارے پہ مسلط ہیں، ان کی اس بادشاہیت کو ختم کرنا پڑے گا، بیلنس لے کے آنا۔ لیکن یہ بیلنس کون لائے گا؟ کبھی کوئی ڈکٹیٹر آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں ڈنڈے کے زور پہ ہر چیز کر لوں گا۔ کبھی کوئی جناب آتا ہے، وہ کہتا ہے جی میں نان وائلنس طریقے سے یہ چیز کر دوں گا۔ کبھی ہر دفعہ ایک گرین گارڈن ہمیں دکھایا جاتا ہے، اور یہ گرین گارڈن ایسا ہی ہے جیسے ہمارے خواب ہیں، کیونکہ غریب آدمی کے پاس جو سب سے بڑی چیز ہوتی ہے جس سے اس کو امید ملتی ہے، وہ اس کے خواب ہوتے ہیں، اور وہ خواب روزانہ ٹوٹتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے گھروں میں غربت کی زندگی گزارنے والے یہ لوگ ایک امید کی کرن پہ زندہ رہتے ہیں کہ کل اچھا ہوگا، کل ویسے ہی ہے جو کل تھا۔ قومیں تب بنتی ہیں جب وہ محنت کرتی ہیں، کام کرتی ہیں، ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرتی ہیں۔ ہمارے ہاں ایکسیپٹ تو کوئی کرتا ہی نہیں ہے۔ ایک صوبے کا فرد دوسرے صوبے میں جاتا ہے، اس کو ایکسیپٹ ہی نہیں کیا جاتا۔ جو قومیں اللہ نے بنائی تھی پہچان کے لیے، اس کو آج ہم اونچا نیچا بڑا چھوٹا بنا دیتے ہیں۔ انسان تو آتے ہیں اس دنیا میں، اور ایک وقت ہے وہ یہی کہتے ہوئے چلے جاتے ہیں، لیکن اپنے آپ کو ٹھیک کریں، اور پلس اپنے آنے والے لوگوں کے لیے چیزوں کو ٹھیک کریں۔ یہ بہت ہی سنجیدہ معاملہ ہے۔ ہمارا مذہب یہ سکھاتا ہے، انسانیت ہمیں یہ سکھاتی ہے، سب برابر رہیں، خوش رہیں، کام کریں، اپنے ارد گرد بہتر چیزیں کریں۔ کہنے کو تو بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن انسان جس وقت دن کو سنتا ہے یہ چیزیں تو تکلیف ہوتی ہے۔ اوپر سے اننیسیسری جو ہمارے ہاں شو آف کا سسٹم ہے، کلاس سسٹم ہے، اس نے رہی صحیح کسر اڑا دی ہے۔ یار آپ ایک سیدھی زندگی گزاریں، صاف زندگی گزاریں، بیلنس زندگی گزاریں۔ یہ ساری چیزیں فانی ہیں، کوئی بھی چیز آپ ساتھ نہیں لے کے جائیں گے۔ اچھے طریقے سے رہیں، اچھا کھانا کھائیں، اچھے طریقے سے بات کریں، اور چھوٹی موٹی نادانی غلطی وہ معاف کر دیں، بلکہ کریکٹ کریں لوگوں کو۔ یہ بہت ضروری ہے۔ تعلیم کے ساتھ تربیت کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ہمارے پرانے بزرگ تربیت پہ زیادہ زور دیتے تھے، لیکن آج تربیت کم ہے، صرف ڈگریوں کی تعلیم ہے۔ اس سے نکلیں۔ آپ یقین مانیں، آپ کا اخلاق، آپ کا اخلاص کاؤنٹ کرتا ہے، اور وہی آپ کے لیے بڑی بات ہوتی ہے جب کوئی یہ کہتا ہے کہ یار یہ اچھا آدمی تھا، اچھی بات کرتا تھا، بیلنس میں آدمی تھا۔ اور میرا خیال ہے ہمیں اگر ہم یہ کریڈٹ لے لیتے ہیں تو یہی سب سے بڑی بات ہے۔ سوچیں، کریں، محنت پہ یقین کریں، ایک دوسرے کی عزت کریں، ہاتھ بڑھائیں، پکڑیں، اٹھائیں، میرا تیرا ختم کریں۔ جہاں تک ہمارے ملک کی ٹیریٹری ہے، ہر انسان کو برابر جانیں اور سب کو برابر کا حق دیں۔
خوش رہیں، خوش رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔ شکریہ، السلام علیکم۔